بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سرکار کی حاضری ہے، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ جانے انجانے دے وچ کوئی بھی غلطی ہو جائے تو سانو معاف کرنا، محمد والے محمد دی ڈیوٹی۔ میرے سارے سینئر نے، میں ساروں کا بچہ ہوں، میرے استاد جی بیٹھے ہیں، استاد جی اجازت جانا جی، اور سارے سینئر جنے بھی بیٹھے ہیں، میں سارے تو اجازت جانا ہوں، اجازت دے۔
याद उनकी याद उनकी याद को उनकी याद को दिल में रखे हमसे तू अला पाक हो जा तू आराइशों से तू आराइशों से पाक हो जा Thank you.
कोई जाखो अरबी ਕਦੋਂ ਪਾਮਣਾ ਖੜੋ ਦੀਆਂ ਨੂੰ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਅੱਗੇ ਗੈਰ ਮੇਰੇ ਕਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਚਿੱਟੇ ਬਾਲ ਹੋ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਰੀ ਦੁਸਾਰੀ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਰੀ ਦੁਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸੇ ਹੈ ਗੈਰ
تم سے ہے قرار تم سے قرار تم سے ہے زندگی کی بہار تم سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے کرم ہے مجھ پر یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کی نسبت کا کرم ہے مجھ پر لوگ کہتے ہیں غلام شاہ بطحا مجھ کو حضور میری تو آپ سے ہے یہ حال مدینہ
सुनहरी